دیوانوں میں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا ہے، دیوانوں میں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا ہے، دیوانوں میں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا ہے، زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا ہے، زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا ہے، زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا ہے، دیوانوں میں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا، توجہ کرنا، کبھی وہ غار میں ٹھہرے کبھی وہ مسجد نبوی، کبھی وہ غار میں ٹھہرے کبھی وہ مسجد نبوی، جو عائشہ کا ہے گھر ٹھہرا ٹھکانہ سب سے پیارا ہے، جو عائشہ کا ہے گھر ٹھہرا ٹھکانہ سب سے پیارا، امی عائشہ کے بیٹو ذرا کہہ دو سبحان اللہ، جو عائشہ کا ہے گھر ٹھہرا ٹھکانہ سب سے پیارا ہے، زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا، ثنا خواہ ہم محمد کے ملائک بھی فداؤں پر، ثنا خواہ ہم محمد کے ملائک بھی فداؤں پر، خدا کو خود درود پر، خدا کو خود درود پر پہنچانا سب سے پیارا ہے، خدا کو خود درود پر پہنچانا سب سے پیارا ہے، زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا، صحابہ سب فدا پر ہے راضی خود خدا پر، صحابہ سب فدا پر ہے راضی خود خدا پر، مگر صدیق سے ان کا، مگر صدیق سے ان کا یارانہ سب سے پیارا ہے، ختم نبوت کے دیوانوں توجہ کرنا، زمین و زر کی خاطر جہاں کٹتا نظر آیا، جہاں کٹتا نظر، زمین و زر کی خاطر جہاں کٹتا نظر آیا، مگر آقا مگر آقا مگر آقا پہ سر اپنا کٹانا سب سے پیارا ہے، مگر آقا پہ سر اپنا کٹانا سب سے پیارا ہے، زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا، ابھی آپ نے تلاوت سنی، دل خوش ہوا، ایمان تازہ ہوا، میں کس کاری کی بات کرنے لگا ہوں، توجہ کیجئے گا، کروڑوں کاری دنیا میں سناتے ہیں قرآن لوگوں، کروڑوں کاری دنیا میں سناتے ہیں قرآن لوگوں، مگر کربل کے کاری کا، مگر کربل کے کاری کا سنانا سب سے پیارا ہے،
مگر کربل کی کاری کا مگر کربل کی کاری کا سنانا سب سے پیارا اہل بیت کے دیوانے ذرا کہہ دے سبحان اللہ مگر کربل کی کاری کا سنانا سب سے پیارا ہے زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا توجہ کرنا کنکر کلمہ پڑھتے ہیں شجر خود دوڑتا آیا شجر خود دوڑتا آیا کنکر کلمہ پڑھتے ہیں شجر خود دوڑتا مگر مہتاب انگلی سے مگر مہتاب انگلی سے ہلانا سب سے پیارا ہے مگر مہتاب انگلی سے ہلانا سب سے پیارا ہے زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا بڑی پیاری بات توجہ کرنا مکھر کتنا بھی پیارا ہے مکھر کتنا بھی پیارا ہے جہاں عائشہ و زہرا ہے میرا ایمان جن کا ایمان ذرا کہہ دے سبحان اللہ وہ گھر کتنا بھی پیارا ہے وہ گھر کتنا بھی پیارا ہے جہاں عائشہ و زہرا جہاں برسے محمد کا جہاں برسے محمد کا گھرانہ سب سے پیارا ہے جہاں بھر سے محمد کا گھرانہ سب سے پیارا ہے زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا ایک شعر میں سناتا ہوں اگر اس پر آپ نے سبحان اللہ نہ کہا تو بڑا دکھ ہو جتنا اچھا شعر شاعر نے لکھا ہے اتنی اچھی آواز میں اور صرف وہ بولے جس کے دل میں نبی کی محبت ہو جس کے دل میں نبی کی محبت نہیں نہ بولے اور یہاں پہ وہ بیٹھے ہیں جن کے دل میں نبی کی محبت ہے ذرا ایک بار اظہار کریں دشمن کو پتہ چلنا چاہیے دیوانے جان دینے والے ہیں بلند آواز سے کہیں سبحان شعر سنیں اور دل کھول کے داد دیجیے گا سبحان اللہ کہیے گا توجہ کرنا خدا کے سنو سنو خدا کے انبیاء سارے سنو شہزاد پیارے ہیں سنو شہزاد پیارے حسین ابن علی کا ہے حسین ابن علی کا ہے جو نانا سب سے پیارا ہے حسین ابن علی کا ہے حسین ابن علی کا ہے جو نانا سب سے پیارا ہے زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا ہے